बेंगलुरु के समाजी कारकुन आलम पाशा ने अपने फेसबुक अकाउंट में बीदर के शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के सरबराह अब्दुल कदीर के खिलाफ इल्जामात लगाते हुए एक से ज्यादा वीडियो पोस्ट किए थे, जिसमें अब्दुल कदीर को अब्दुल कदीर गुल्लक के नाम से पुकारा गया था और इन पर इल्ज़ाम लगाया गया था कि वो स्कॉलरशिप में घोटाला किए हैं और साथ ही 10 से 15 करोड़ रुपये माइनॉरिटी डिपार्टमेंट से गैर कानूनी तरीके से हासिल किए हैं। आलम पाशा पिछले कई दिनों से अब्दुल कदीर और शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के खिलाफ वीडियो पोस्ट कर रहे हैं। इस पर आज अब्दुल कदीर बेंगलुरु पहुंचे और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की, जिसमें उन्होंने कहा कि आलम पाशा को डेफेमेशन नोटिस भेज दी गई है। इस नोटिस में उन्हें 3 दिन की मोहलत दी गई है कि वो माफ़ी मांग लें, वरना इन्हें डेफेमेशन केस दर्ज कर दिया जाएगा। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अब्दुल कदीर ने हाल ही में एक वायरल वीडियो के ताल्लुक से भी जवाब दिया है, जिसमें वालिदैन और अब्दुल कदीर के बीच लफ्जी झड़पें होते हुए दिखाया गया था। आप लोगों को यहाँ पर प्रेस मीट में इनवाइट किया गया है, उसकी वजह है बेंगलुरु शहर में कोई आलम पाशा नामी शख्स रहते हैं जिनसे हमारी कभी बात नहीं हुई और मुलाकात भी नहीं हुई, लेकिन वो गुज़िश्ता 6-7 महीने से शाहीन इंस्टीट्यूशन को बदनाम करने के लिए मुसलसल वीडियोस बना रहे हैं और शेयर कर रहे हैं और गैर ज़िम्मेदाराना गुफ्तगू कर रहे हैं। अभी हाल में एक वीडियो वो रिलीज़ किए हैं। अफसोसनाक बात है कि वो गलत अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं और शाहीन को और मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप हजरात इस वीडियो को अब्दुल कदीर बीदर से 5 करोड़ रुपए मदरसे स्टूडेंट्स के नाम से गैर गलत पैसा मुकाशी किया माइनॉरिटी डिपार्टमेंट से, जिसका कोई डेसिग्नेशन नहीं है, पावर्स नहीं है। 10 करोड़ रुपए स्टूडेंट्स के स्कॉलरशिप के लिए ये की इदारा बीदर को लिया क्या नहीं? ये हराम है क्या नहीं? इसको जमीर अहमद साहब हलाल किया है क्या? जमीर अहमद का पैसा है क्या नहीं? ये डायरेक्टर ऑफ माइनॉरिटी जो जिलानी मोकाशी का पैसा है क्या? मोकाशी को पावर है क्या देने, और मोकाशी को पावर है क्या डायरेक्टर बनाने? ये दोनों चीज अपने अब्दुल कदीर को जो दिया गया उसको बोलना चाहिए। उधर के मिनिस्टर जो है रहीम खान और अपने जमीर अहमद खान, ये जो इसका जवाब जरूरी देना है। 15 करोड़ रुपए चुराया है अब्दुल कदीर गुल्लक के। जी, आपने सुना, चुराया है अब्दुल कदीर गुल्लक। मेरे नाम के साथ ये गुल्लक का इजाफा पता नहीं उन्होंने किस लिए करें। किसी को भी इस तरह से मुखातिब करना कोई मुनासिब हरकत नहीं है और किसी को चोर बोलना ये कोई मुनासिब चीज़ नहीं है। इनको हक़ है तहक़ीक़ करना, अवाम को हक़ है तहक़ीक़ करना और सच्चाई क्या है उस पर ही गुफ्तगू हो। ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि 15 करोड़ रुपये एक ही इंस्टीट्यूशन को किसी डिपार्टमेंट से और गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका से कभी मिले हैं। और ये जो स्कॉलरशिप होती है कॉमन सेंस की बात है, अवाम जानती है, बच्चा बच्चा जानता है। पता नहीं ये हमारे बुज़ुर्ग मोहतरम शाह आलम साहब का मिजाज क्या है, सोच क्या है, किस जज्बात में बोलते हैं, किसके बहकावे में आते हैं, इनका असल मकसद क्या है वो हमको समझ में नहीं आ रहा। कर्नाटका का बच्चा बच्चा जानता है, स्कॉलरशिप दी जाती है गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका की तरफ से, वो बच्चे के अकाउंट में आती है और ये पोर्टल पे अप्लाई किया जाता है और कोई इंस्टीट्यूशन अपनी तरफ से लिस्ट बना के नहीं देता। और इंस्टीट्यूशन वाले और बच्चे पेरेंट भी जानते हैं जब स्कॉलरशिप आती है तो स्टूडेंट इंस्टीट्यूशन को इत्तला नहीं करते। ये हमारा तजुर्बा है, बड़ी मेहनतों से हम फॉर्म भरवाते हैं, लेकिन कोई आज तक 2 स्टूडेंट गुज़िश्ता 15 साल में ये स्कॉलरशिप उनको मिलने के बाद मुझे इत्तला करे। तो ये भी बात सरासर गलत है। और मुझे जो माशाल्लाह 40,000 बच्चों की हम खिदमत कर रहे हैं, सालाना 500 के करीब स्टूडेंट्स को गवर्नमेंट मेडिकल सीट दिला रहे हैं, तो इसके मैनेजर को, चेयरमैन को, फाउंडर को चोर का लफ्ज़ इस्तेमाल करके लोगों में गलतफहमी पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। और दीगर वीडियोस में ये बता रहे हैं कि शाहीन में बच्चों को जहर खिलाया जाता है।
یہ لفظ استعمال کر رہے ہیں. شاہین میں کھانا نہیں دیا جاتا ہے، جبکہ 6000 اسٹوڈنٹ پورے انڈیا بھر سے شاہین میں ہیں. اور ابھی میں ذکر کر رہا تھا یہاں پر کہ ایک گھر کے 4 5 بچے الگ الگ وقت میں آئے اور 8 سال تک آتے رہے، اور 4 ڈاکٹر بنے ہیں، 5 ایک گھر کے بنے ہیں. MLAs کے بیٹیاں 8 سال تک شاہین میں رہے. اور یہ شخص بتاتا ہے کہ شاہین میں زہر دیا جاتا ہے. اگر ایسا تھوڑا بھی نقص ہوتا تو کوئی بھی شخص اپنے بچوں کو 1 سال کے بعد نہیں رکھتا، 2 سال کے بعد نہیں رکھتا، تیسری مرتبہ نہیں لاتا. 3 سال 4 سال 5 8 سال کے بھی ایسے کئی کیسز ہیں. ماشاءاللہ بچے ہیں اور بینیفٹ لے رہے ہیں، جہاں پہ غریب امیر ہندو مسلم سب ایک ساتھ پڑھتے ہیں. یہ شخص یہ بھی بتاتا ہے کہ حفاظ سے پوجا کرائی جا رہی ہے، یعنی معاشرے میں ملت میں پھوٹ ڈالنا، فساد پیدا کرنا اور اداروں کو بدنام کرنا ہے. یہ بھی ان کے الفاظ ہیں. اور گزشتہ 6-7 مہینے سے مسلسل ویڈیوز ان کے جاری ہو رہے ہیں اور بتاتے ہیں کہ عبدالقدیر چور اور وہ وقف پراپرٹی پہ قبضہ کیا ہے، جبکہ الحمدللہ میں کبھی وقف پراپرٹی کی خواہش بھی نہیں رکھا، دیکھا بھی نہیں، اپلائی بھی نہیں کرا. کئی لوگ مشورہ دیے تو میں اس سے دور ہی رہا الحمدللہ. اور نہ ہی میں کوئی وقف پراپرٹی کو لیز پہ لیا ہوں، بلکہ میرا تو ماننا ہے کہ وقف پراپرٹی کا ایسا استعمال ہو جیسا کہ کوئی بالکل ریسنٹ ریٹ ہوتا ہے مارکیٹ کا، وہ وقف پراپرٹی کو جو بھی کرائے پہ لے رہے ہیں وہ دینا چاہیے. میرا پرسنل ذاتی رائے ہے. یہ شخص اس حوالے سے بھی شاہین کو بدنام کرنا چاہتا ہے. بیدر کے لوگ جانتے ہیں یہ گلک کا شاید ان کو کنفیوژن ہوا ہے. گلک یقیناً ہم گلک تقسیم کیے ہیں بیدر میں 6000 گلک. ہم اس کو صدقہ باکس بولتے ہیں، غلہ بولتے ہیں، انہی کی زبانی مجھے گلک لفظ سننے میں آیا. 6000 رکھنے کا ارادہ ہے. 3000 صدقہ باکس ہم گھر گھر میں رکھے ہیں اور ایک تحریک چلا رہے ہیں، آؤ صدقے کو ڈھال بنائیں. یہ تحریک لاک ڈاؤن کے بعد ذہن میں آئی. ہم گھر کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں، محلے کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں، پورے شہر کو مصیبتوں سے، بلیات سے، حادثات سے محفوظ کرنا چاہتے ہیں. اور ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ کوئی دنیا کی سیکیورٹی ایجنسی اتنی سیکیورٹی نہیں دے سکتی. اللہ کا وعدہ ہے، صدقہ بہترین ڈھال ہے مصیبتوں سے، بلیات سے، حادثات سے بچنے کے لیے. ہم لوگوں سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ دن کی شروعات صدقے سے شروع کیجیے، اور وہ پیسہ کلیکٹ کرتے ہیں، کلیکٹ کر کے غریبوں میں تقسیم کرتے ہیں. اور اس پہ جو خرچ ہوتا ہے کلیکشن کا، آفیسز کا، وہ ہمارے ٹرسٹیان حضرات اپنی طرف سے کنٹریبیوٹ کر کے خرچ کر رہے ہیں اور بڑے بڑے پروگرام کر رہے ہیں. بیدر بیٹرمنٹ فاؤنڈیشن کے نام سے ایک ٹرسٹ ہے جس میں پورے شہر کے 137 مساجد کو 12 کلسٹر میں ڈیوائیڈ کیے ہیں اور ہر کلسٹر سے ایک ٹرسٹی کو لیے ہیں. اور یہ ٹرسٹ کو رجسٹر کر کے خیر کے کام مسجد کے ذریعے کرنے کا ایک بڑا منصوبہ ہے. اور اس سے 12-15 اہم ایکٹیویٹیز چل رہے ہیں. یہ ایک مثال ہے، لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں. اور یہ صرف بیدر میں نہیں ہو رہا، اندور میں پاکیزہ گروپ والے 10,000 ڈبے صدقے کے ڈبے رکھے ہیں، 20 لاکھ روپے ماہانہ کلیکشن کرتے ہیں. اور رتناگری میں 40,000 ڈبے گھروں میں رکھے ہیں اور کئی سال سے یہ کام کرتے ہیں. بڑے انسٹیٹیوشن، کالجز اور مدرسے اور بیواؤں کو وظیفہ وغیرہ وہ صدقے کے باکس سے کلیکٹڈ منی سے تقسیم کرتے ہیں. بیدر میں چھوٹا مقام ہے، بیدر چھوٹا مقام ہے، 3,000 ڈبے رکھے ہیں اور ہم محنت کر رہے ہیں، گھر گھر جا رہے ہیں. لوگ کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. اگر کسی کو اعتراض ہے تو مجھ سے ڈائریکٹ بات کرے. اور اس کے حوالے سے یتیموں کا کھا رہے ہیں، شادیوں کا پیسہ کھا رہے ہیں بولنا، کسی کو بدنام کرنا یہ مناسب نہیں ہے. ہم اس کے لیے بنگلور کے ایک بہت ہی معروف ایڈوکیٹ پی عثمان صاحب، سینئر لائر، ان سے ایک نوٹس آج ہی جاری کیے ہیں اور ڈیفارمیشن کیس ہم بک کر رہے ہیں. 10 کروڑ روپے کا ہرجانہ ہمارا ڈیمانڈ ہے اور 3 دن کے اندر اندر یہ معافی نہ مانگے اور کھلے عام معافی نہ مانگے تو ہم یہ کیس کریں گے. اور کرمنل کیس بھی ہم کرنے والے ہیں، FIR بھی کرنے والے ہیں.
ہم ایسے حرکتیں کرنے والوں کو بخشنے کا منصوبہ نہیں ہے۔ گزشتہ 6 مہینے سے ہم نظر انداز کر رہے تھے لیکن یہ حد سے زیادہ ہو گیا ہے، اور ہمارے تمام خیر خواہ چاہتے ہیں کہ یہ ایکشن لینا ہی چاہیے۔ آپ گلک کے تعلق سے بیدر بیٹرمنٹ فاؤنڈیشن کی ہماری ایکٹیویٹیز کے تعلق سے biderbettermentfoundation.org ہماری ویب سائٹ پہ جائیے، دیکھیے کیا کام ہو رہا، کیا یہ غلط ہے؟ اگر غلط ہے تو کوئی آئے مجھ سے بیٹھ کے بات کرے، ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انڈیا بھر سے لوگ آتے ہیں تو ہم ہماری یہ ایکٹیویٹی دکھا رہے ہیں، اور بنگلور ہی میں کچھ دن پہلے بنگلور کے تقریباً 20-25 NGOs کو بلا کر ہم یہ ساری ایکٹیویٹی بتائے ہیں۔ کوئی چھپا ہوا کام نہیں ہے، یہ ہم اپنا کام کرتے رہیں گے، ایسی رکاوٹوں کو شدت کے ساتھ روکیں گے۔ اور یہ جو محترم ہیں، یہ پتہ نہیں بنگلور والے ان کو کس طرح سے برداشت کر رہے ہیں، پتہ نہیں۔ مجھے بتایا جا رہا تھا کہ نہیں ان کا اثر نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، بنگلور والے اثر نہیں لیتے، عادی ہو گئے ہیں سنتے سنتے، لیکن ان کی باتیں بہار والے سنیں گے، ان کی باتیں UP والے سنیں گے تو وہ کیا تاثر لیں گے؟ وہ شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشن کے تعلق سے کیا تاثر لیں گے؟ اس کے لیے ہم یہ ایکشن لینے پہ مجبور ہیں، اور ہم کسی بھی صورت میں ان حرکتوں کو کبھی بھی جو ہے برداشت نہیں کریں گے، ہم اپنا ایکشن ضرور لیں گے۔ 6 مہینے تک انتظار کریں آپ، کیوں، اس کی کیا وجہ ہے؟ 6 مہینے تک ہم یہ سمجھے کہ یہ عادی ہے، مجبور ہے، مزاج ہے اس شخص کا، شاید رسپانس نہ دینے کی صورت میں خاموش ہو جائے گا۔ ہم قطعی رسپانس نہیں دیے، لیکن یہ حد سے زیادہ ہو گیا ہے۔ آج P عثمان صاحب ایڈوکیٹ کے ذریعے یہ نوٹس ہم بھیج دیے ہیں، رجسٹرڈ پوسٹ بھیج دیے ہیں، اور 3 دن کے اندر اندر اس کا جواب نہ دیں اور معافی نہ مانگے، میڈیا کے سامنے معافی نہ مانگے، تو ہم جو ہے فوری نیکسٹ ایکشن لیں گے۔ کسی بھی صورت میں اس کو ہم اب نظر انداز کرنے کے موڈ میں نہیں ہیں۔ سب کو کاپی ملے گی انشاءاللہ۔ اور کوئی سوال؟ عالم بادشاہ کی ویڈیو پر جو ہے آپ نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے، ایک اور ویڈیو جو ہے اسی بنگلور میں بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے، جی اس میں آپ کا جو بات کرنے کا انداز ہے ایک عورت سے، وہ ویڈیو پر آپ تھوڑا خلاصہ کریے۔ جی، ایک بچہ مجھے کل پتا چلا کہ وہ کریم نگر کا ہے، تلنگانہ کا ہے، اور وہ 2nd ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے، ڈگری کا اسٹوڈنٹ ہے، اور کئی مہینوں سے وہ سسٹم کو فالو نہیں کر رہا تھا۔ سگریٹ پیتے ہوئے آئیڈینٹیفائی ہوا، پکڑا گیا، اس کو بار بار تاکید کر رہے تھے، وہ ڈسکنٹینیو کرنے کے موڈ میں تھا، اور غیر ضروری کھانے پہ اعتراض کر رہا تھا۔ تو اس کو ہم سمجھانے کی کوشش کرے تو وہ کچھ دوستوں کو جوڑ کر ماحول بگاڑنے کی کوشش کر رہا تھا، تو اس کو میرے پاس لایا گیا، میں سمجھا کر بھیجا اس کو۔ تو دوسرے دن تیسرے دن 7 لوگ مل کر کریم نگر سے آئے اور ہمارے اسٹاف سے بحث و مباحثہ کرے، اور میرے چمبر میں پہنچے، اور پتہ نہیں وہ لوگ پلان کے ساتھ آئے تھے، اور جذباتی باتیں کرے، اور وہ اشارہ کر کے کچھ ویڈیو بنانے کی کوشش کرے۔ بالکل صحیح ہے، ہم کھانا بالکل بہترین دے رہے ہیں۔ میں 12 سال اسٹوڈنٹس کے ٹیبل پہ بیٹھ کے کھایا ہوں، ہمارے سارے پرانے اسٹوڈنٹ جانتے ہیں، بیدر جانتا ہے۔ اور جو پیرنٹس آتے ہیں ایڈمیشن کے دوران، خاص طور پہ جون، جولائی، اگست میں، روز 300 سے 500 پیرنٹس کے لیے لنچ کا انتظام ہوتا ہے۔ ہمارے 200 اسٹاف ریپیوٹیڈ اسٹاف جو بیچلرس ہیں، سب جو ہے ہمارے میس کا کھانا کھاتے ہیں۔ اور جس دن کھانے کے تعلق سے یہ بچہ اعتراض کر رہا تھا، اس دن بیدر کے معروف شخصیتیں، ہماری ایک نئی آرگنائزیشن ہے بیدر ناگرک سنمارگا سمیتی، ان کے ڈائریکٹرز کے ساتھ وہی جو ہے کھانا ہم کھائے، اور وہی خورما جو ہے ہم کھائے جس پہ اس بچے کو اعتراض تھا۔ تو بہرحال وہ پلان کر کے، یہ سراسر جھوٹ ہے، اس کو خطی نہیں مارا گیا، یہ جھوٹ وہ پلان بنا کر آئے تھے، اور وہ بچے کا ایڈمیشن کینسل کرنا چاہ رہے تھے۔ سادگی سے کر سکتے تھے، گنجائش تھی، سادگی سے کر سکتے تھے، گنجائش تھی۔ ارے بھائی، جہاں سیٹ نہیں ہوتا ہے وہاں پہ دوری کرنے کی گنجائش ہے۔ اسلام میں جو ہے بھی گنجائش ہے کہ جہاں پہ سیٹ ہی نہیں ہوتا وہاں پہ دوری کی گنجائش ہے، طلاق کی گنجائش ہے۔ تو سیدھے ایڈمیشن کینسل کیا جا سکتا تھا، لیکن پلان بنا کے آ کر، حالات کو بگاڑ کر
छुप कर वीडियो बनाकर उसका गलत फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं, हम उसको नज़रअंदाज करेंगे ज़रूर, और इससे, इस शर से खैर की उम्मीद कर रहे हैं। हज़ारों लोगों की दुआएं हमारे साथ हैं, और लोग शेयर कर रहे होंगे, 2-4% होते हैं जो चाहते हैं कि फासाद रहे, अंधेरा कायम रहे, इस मिजाज के लोग होते हैं, इंजॉय करते हैं। कुछ लोग कुछ व्यूवर्स की आस में कुछ कर लेते हैं, कुछ अप्रिसिएशन की आस में करते हैं, गैर जिम्मेदार कुछ कमेंट भी करते हैं, ये चलेगा, ये हमारे लिए कोई बड़ा मसला नहीं है, और हम इसके लिए इसको बिल्कुल फेस करने के लिए तैयार हैं इसके लिए। और शाहीन में ऐसा कुछ नहीं हुआ जो ये लोग क्लेम कर रहे हैं। ठीक है, वो वीडियो बना के गए, उस कुछ लोग उसको मसाले लगा के तकसीम कर रहे हैं, शायद इसमें कोई खैर ही निकलेगा। 15 या 10 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट आपने लिया है, क्या मामला है? ये शाहीन का गोली फोन जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा सवाल है। 15 करोड़ रुपये जो स्कॉलरशिप लिए हैं, जैसा कि मैं पहले बता दिया कि गवर्नमेंट के 10 रुपये भी लेना है तो उसके लिए फाइल बनती है, सिस्टम बनता है। स्कॉलरशिप का तरीका भी मैं बता दिया। एक स्कीम गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका बनाई है मदरसों के लिए, मदरसा प्लस के नाम से, और कर्नाटका के 100 मदरसों में दीनी तालीम के साथ साथ असरी तालीम शुरू करने के लिए एक प्रपोजल गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका का था, और उसके लिए टेंडर जारी हुआ था। क्योंकि हम 15 साल से हाफिज़ों को असरी तालीम से जोड़ने का प्रोग्राम रखते हैं, तजुर्बा है हमारे पास, और AICU एक हमारा खुसूसी डिपार्टमेंट है जहां पर ड्रॉप आउट बच्चों को लेकर हम जो कभी स्कूल नहीं गए वैसे बच्चों को लेके मदरसा ड्रॉप आउट, मदरसा पास आउट को लेकर उनकी बुनियादें ठीक करते हैं। पहले 2-3 महीने एक टीचर 6 स्टूडेंट्स का रेशो होता है, AICU बोलते हैं उसको हम, एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट। जैसा हॉस्पिटल में ICU होता है, ये हमारा AICU होता है। वहां पर उनको इम्प्रूव करके मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस, न्यूमरेसी और लिटरेसी ठीक करके उनको 10th में या 9th में उनकी उम्र के हिसाब से एडमिशन करा देते हैं और उनको 10th पास करा देते हैं। तो ये हमारा तजुर्बा था। तजुर्बे की बुनियाद पर हमको ये स्कीम अच्छी लगी, हम शुक्रगुजार हैं गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका के कि एक मुनफरिद, एक बिल्कुल डिफरेंट, एक यूनिक, बहुत खास स्कीम वो बनाए हैं, जिसको हम टेंडर डालकर बाज़ाब्ता ऑफिशियली टेंडर से वो जो है वो हम लिए हैं, कॉन्ट्रैक्ट लिए हैं। 100 मदरसों में चल रहा है, 5000 बच्चों का टारगेट है, 3400 के ऊपर बच्चे या ना उसकी फीस भर चुके हैं, वो सिलसिला जारी है। मैं आज इस मौके पर पूरे कर्नाटका के लोगों से ख्वाहिश करूंगा कि इसकी तहकीक करें और हमारी वेबसाइट madrasaplus.org पे जाएं और कर्नाटका में इसके सेंटर्स कहाँ कहाँ हैं मालूम करें, और कोई बच्चे आपकी नज़र में हैं। मेरी रिक्वेस्ट है, आपकी नज़र में कोई ऐसे बच्चे हैं जो ड्रॉप आउट हैं और स्कूल छोड़ दिए हैं, 12-13 साल के ऊपर के हैं, तो आपके करीब तरीन मदरसे में ले जाकर उस बच्चे का एडमिशन कराइए। वहाँ पर उस बच्चे को हाफिज आलिम नहीं बनाया जाएगा, वहाँ पर उस बच्चे को ज़रूरी दीनी तालीम दी जाएगी, एक माहौल दिया जाएगा, उसकी तरबियत की जाएगी, और 1.5 साल के अंदर अंदर उसकी बुनियादों से ठीक करके, चाहे वो कितना भी कमज़ोर हो, उसकी बुनियादों से ठीक करके उसको NIOS के ज़रिए 10th एग्जामिनेशन पास कराएंगे। और ऐसे बच्चे जो स्ट्रगल करके आगे आते हैं, गरीब बच्चे, ड्रॉप आउट बच्चे, मायूस और मजबूर बच्चे जो तकालीफ से गुजरे हैं, वो जब उनको मौका मिलता है तो वो आगे बढ़ते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि ये बच्चे तरक्की करेंगे। ऐसे मजीद 1500 बच्चों के लिए गुंजाइश है। आप तमाम से गुजारिश है कि ऐसे बच्चों को चुनिए और उनकी रहनुमाई कीजिए, और हमारी वेबसाइट पे जाइए, डायरेक्ट बीदर के टोल फ्री नंबर पे जाइए, हम ऐसे बच्चों की मदद करें। ये एक स्कीम है, यूनिक स्कीम है, ये सक्सेसफुल हो जाएगी तो पूरे इंडिया भर के लिए एक मॉडल बनेगा। तो ये कोई स्कॉलरशिप नहीं है, ये टेंडर के जरिए अभी है, और उसका जो रिलीज वगैरह हुआ है 15 करोड़ रुपये खतई रिलीज नहीं हुआ है, और 5 लाख रुपये जो गैर जिम्मेदाराना बात है वो सरासर झूठ है, सरासर झूठ है। ये 10 करोड़ रुपए की स्कीम चल रही है और इसको हम फैलाना चाहते हैं। आपका हमसे रिक्वेस्ट करते हैं, हम तमाम कर्नाटका के NGO से, उलमा से, दीगर लोगों से हम ख्वाहिश करते हैं कि इस स्कीम की तहकीक करें, इसके डेप्थ तक जाएं और मजीद बच्चों को फ़ायदा पहुंचाएं। यही नहीं बल्कि हम ड्रॉप आउट बच्चों को, और 10th में 3 मरतबा भी बच्चे फेल हैं, ऐसे बच्चों के लिए
ایک بہت ہی خصوصی پروگرام بنائے ہیں. 1 سال کا پروگرام ہے وہ پری+2 کے نام سے. پری+2 ایسے بچے جو بالکل نہیں پڑھے ہیں وہ بھی اس میں بینیفٹ لے سکتے ہیں. جو 10th پاس کر چکے ہیں لیکن کمزوریوں کے ساتھ پاس کرے ہیں اور تیسرے ایگزام میں بھی فیل ہوئے ہیں, ان کے لیے پری+2 ایگزام کورس میں ان کی بنیادیں ٹھیک کریں گے AICU کے ذریعے, اور ان کو 6 سے لے کے 10th کی CBSE کی سائنس میتھس کے ساتھ ان کا فاؤنڈیشن ٹھیک کریں گے اور ان کو 10th بھی پاس کرنے کا قابل بنائیں گے, اور ساتھ ہی ساتھ 11th میں Day 1 سبجیکٹ کو سمجھنے کے قابل بنائیں گے. یہ ہمارا پری+2 ایک یونیک پروگرام ہے جو چلنے والا ہے, اس کا بھی بھرپور فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. قدیر صاحب, سید اشرف صاحب نے بھی چند الزامات لگائے تھے آپ کے ادارے کے تعلق سے, وقت کے تعلق سے لے کر. جی سید اشرف صاحب بھی جو ہے گزشتہ 1.5 سال سے یہ سلسلہ جاری رکھے ہیں. اگر یہ سلسلہ جاری رکھیں, غلط الزامات لگائیں, تو ہم کسی کو بھی بخشنے کا ہمارا ارادہ نہیں ہے. ہم بہت کچھ نظر انداز کیے ہیں, وہ بھی غیر ذمہ دارانہ حرکت ہے. اگر کسی کے پاس کوئی ثبوت ہے تو آئے, بیٹھے ہمارے ٹیبل پہ, یا ہم پہنچ جائیں گے, گفتگو کریں گے, حقائق عوام کے سامنے آج کے بعد ہم لانا شروع کر دیں گے. آپ کے ادارے کی بڑھتی ہوئی مقبولیت اور ترقی کو دیکھ کر اس طرح کے کوششیں ہو رہی ہیں کہ آپ کو ایسا محسوس ہو رہا ہے؟ دیکھیے, وہ میجارٹی کا معاملہ ایسا نہیں ہوتا. جو صحیح سوچ والے ہیں وہ دل سے دعائیں دے رہے ہیں. 2-4% لوگ ہوتے ہیں جو وہ چاہتے ہیں کہ اندھیرا قائم رہے, فساد چلتا رہے, اور وہ برائی کو پھیلا کر خوش ہوتے ہیں. ان کے لیے ہم دعا کریں گے. میں عالم پاشا کے لیے دعا کروں گا, چاہوں گا کہ وہ اس عمر میں جو ہے غیر ضروری کسی کو تکلیف دینا, میں بھی دعا اس بات کی کرتا ہوں, اللہ ہم کو ایسے حالات سے بچائے, ہمارے ملت کے بزرگ ایسے حالات سے بچ جائیں. اللہ نہ کرے کہ کسی کی ایسی سچویشن ہو جائے. ان پر رحم آتا ہے, مجھے رحم آتا ہے. بنگلور کے لوگ بھی بولتے ہیں کہ بھئی بولنا کیا چاہتے ہیں, وہ کیا بولنا چاہتے ہیں, کیوں بول رہے ہیں, کیا مقاصد ہیں, اندازہ نہیں ہے. بہرحال میری دعا ہے کہ ملت کا ہر بزرگ ایسے سچویشن آنے سے بچے, یہ میری دعا ہے.